बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 25 मई सोमवार का दिन और साल 2026। मैं आपका मेज़बान गुलाम मुस्तफ़ा। आप लोग हमारा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। नाज़रीन मोहतरम, ईरान की जानब से ट्रंप का नशा उतार दिया गया है। ईरान के जो मिसाइल्स हैं उन्होंने आज बड़े लेवल पर तबाही मचाई है। आबनाए हुर्मज़ के अंदर ईरान ने आज अमेरिकी नेवी के ऊपर चुरलू फेर के रख दिया है। बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट्स हैं। मुज़ाकरात को लेकर सैयद अब्बास इराक़ची का अहम तरीन बयान, फिर इसके साथ साथ जो अमरीकी वज़ीर ख़ारजा है मार्को रूबियो, उसका ताज़ा तरीन बयान, फिर ट्रंप का ताज़ा तरीन बयान। और इस वक्त ट्रंप ने एक इंतहाई खौफनाक धमकी भी दी है ईरान के ऊपर मिसाइल अटैक की। वो भी आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। उम्मीद है कि आप लोग वीडियो मुकम्मल समाअत फरमाएंगे और कमेंट सेक्शन में अपनी जो कीमती राय है उसका इजहार भी जरूर फरमाएंगे। नाजरीन मोहतरम, एक बात तो कन्फर्म हो चुकी है कि ईरान जो दावा करता है कि जो द स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ है वो हमारी टेरिटरी है, वो हमारी जगह है, वो हमारा इलाका है और हम उसकी हिफाजत करेंगे। अमेरिका ने तकरीबन 1-1.5 महीने से वहां पर बहरी नाकाबंदी करके रखी हुई है और वाज़े तौर पर यह ऐलान किया कि हमारी मर्जी के बगैर अब यहां से कोई बहरी जहाज नहीं गुजरेगा। लेकिन ईरान ने कहा कि स्ट्रेट ऑफ हॉर्मज़ के मालिक हम हैं, हम इसके तहफ़्फ़ुज़ करना भी जानते हैं और जो बहरी जहाज यहां से हम गुजारना चाहेंगे वो गुजरेंगे, आप उनको चाह कर भी नहीं रोक सकते। तो इस वक्त यही हुआ है। एक आप कह लें कि झुरलू, जिस तरह कहते हैं ना, झुरलू फेर दिया ईरान ने वहां पर, आज झुरलू फेर दिया है। इस वक्त अमेरिकन नेवी जो है उसके ऊपर एक खौफ की धाक ईरान ने बिठा कर रखी हुई है और ये एक छोटी स्ट्राइक नहीं, एक बहुत बड़ी स्ट्राइक है ईरान की कि कोई मिसाइल भी नहीं चलाना पड़ रहा। सिर्फ ईरान का जस्ट एक खौफ है कि अमेरिकन नेवी को ये लगता है कि अगर हम आगे जाएंगे तो ईरान हमें दबोच लेगा, हमें पानी के अंदर डुबो के रख देगा। इस वक्त ब्रेकिंग न्यूज ये सामने आ रही है कि पिछले 72 घंटों में ईरान के पासदाराने इनकलाब यानी IRGC ने आबनाए हुर्मज़ यानी स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ से तकरीबन 100 बहरी टैंकर्स को गुजरने की इजाजत दी है। 100 के करीब जो बहरी टैंकर्स हैं वो ईरान की मर्जी से स्ट्रेट ऑफ हुर्मज़ में से गुजरे हैं। ये सब एक नई पर्शियन गल्फ स्ट्रेट अथॉरिटी यानी खलीज फारस आबनाए अथॉरिटी के तहत हुआ है और इनसे यानी ये 100 के करीब जो वहां से गुजरे हैं बहरी टैंकर वगैरह, इनसे नाज़रीन मोहतरम बाकायदा तौर पर टोल जो है वो वसूल किया गया है। टोल टैक्स जो है वो लिया गया है और फी टैंकर 20 लाख डॉलर तक जो है वो टैक्स इनसे लिया गया है और ये अदायगी जो है वो बिटकॉइन के अंदर हुई है। इसका मतलब है कि सिर्फ 3 दिनों के अंदर यानी 72 घंटों के अंदर, क्योंकि 100 के करीब जो बहरी टैंकर हैं वो वहां से गुजरे हैं, तो ये 3 दिनों के अंदर अंदर जो मालियत बनती है वो बनती है 100 मिलियन डॉलर यानी 10 करोड़ डॉलर की कमाई ईरान ने सिर्फ 3 दिन के अंदर की है, सिर्फ एक तजारती रास्ते से। और ये पूरा लेन देन डॉलर के रवायती निज़ाम से बाहर तय पाया है। क्या पेट्रो डॉलर यानी डॉलर की बालादस्ती खत्म हो चुकी है? अनकरीब आपको ये चीजें सुनने को मिलेंगी कि पेट्रो डॉलर की बालादस्ती इस वक्त खत्म हो चुकी है और इसके पीछे कौन है? इसके पीछे है ईरान। तो ईरान ने अपनी फतह के झंडे गाड़ दिए हैं। ईरान ने दिखाया है कि देखें ये हमारी टेरिटरी है, हम ये दावा करते थे, हमने इसकी हिफाजत की है और यहां से अब तक हमारी मर्जी से जहाज गुजर रहे हैं। कि आपको क्या लगता है कि अमेरिका ने कोशिश नहीं की इसके ऊपर कब्जा करने की? वहां पर जो बहरी नाकाबंदी है वहां पर क्या बैठकर ऐसे ही उनके वो अमेरिकन नेवी बैठी हुई है, सुबह शाम दिन रात एक ही उनको काम है, वो देख रहे हैं कि कब और कैसे हम हमला करें और कैसे जो है इसके ऊपर कब्जा कर लें। लेकिन उनके ऊपर एक खौफ की धाक है। किस तरह से कि जब ये ईरान के अंदर गए अफसुदा यूरेनियम चुराने के लिए तो वहां पर इनके जो फाइटर जेट्स थे उनका कब्रिस्तान बना के रख दिया ईरान ने। तो अब इनको यह खौफ है कि अगर हम भी आगे बढ़कर हमला करने की कोशिश करेंगे तो ईरान हमें यहां पानी के अंदर डुबो के रख देगा। तो ये ईरान ने एक चुरलू फेरा इनके ऊपर, अपनी मर्जी से 100 बैरी टैंकर जो है वहां से गुजार के दुनिया को दिखा दिया है। दूसरी तरफ नाजरीन मोहतरम, ईरान अमेरिका इस जंग के दौरान, मुज़ाकरात के सिलसिले के दौरान ट्रंप ने एक खौफनाक कदम उठाया। ट्रंप ने एक खौफनाक धमकी दी। किसको? ईरान को। ट्रंप ने एक सोशल मीडिया के ऊपर पोस्ट की जिसमें एक मिसाइल दिखाया गया और आप कह लें कि एक पोस्टेड, एक बम वाला पोस्टेड जो है बाकायदा शेयर किया गया और उसके ऊपर यह लिखा था, थैंक यू फॉर योर अटेंशन टू दिस मैटर। ये ट्रंप का एक मशहूर इख्तितामी जुमला है जो वो बहुत से आम पोस्ट के आखिर में लिखते हैं। ये ईरान के हवाले से धमकी आमेज पैगाम के तौर पर शेयर किया गया। यानी अगर
اس نے کہا کہ اگر آپ لوگ جو ہے وہ ہماری بات نہیں مانتے، معاہدہ جو ہے وہ نہیں کرتے ہمارے ساتھ، تو کیا ہوگا؟ اگر آپ جوہری پروگرام ہمارے حوالے نہیں کرتے، میزائل کی رینج کم نہیں کرتے، اسٹریٹ آف ہرمز نہیں کھولتے، تو جنگ جو ہے بندی وہ ختم ہو جائے گی اور بھاری بمباری جو ہے وہ ہم آپ کے اوپر کریں گے، صلح کر لو ورنہ سخت نتائج بھگتو گے۔ اب امریکہ کی جانب سے، ٹرمپ کی جانب سے ایک پوسٹ شیئر کی گئی اور پوسٹ کے اندر جو ہے وہ میزائل دکھایا گیا اور اس کے اوپر یہ لکھا گیا تھینک یو فار یور اٹینشن ٹو دس میٹر۔ اب بدلے میں آپ جانتے ہیں کہ ایران نے کیا قدم اٹھایا ہے۔ میں کل بھی آپ لوگوں کو بتا رہا تھا کہ ٹرمپ صرف کھوکھلی دھمکیاں اس وقت دیتا ہے، لیکن جو دوسری طرف ایران ہے وہ عملی طور پر، پریکٹیکلی طور پر جو ہے وہ ٹرمپ کو شکست دیتا ہے۔ ایران کی جانب سے یہ کیا گیا کہ انہوں نے باقاعدہ طور پر جو ان کے میزائل ہیں، خیبر شکن ان کے پاس جو میزائل موجود ہے، انہوں نے تہران کے اندر جو ان کی مختلف ریلیاں وہاں پر نکلی ہوئی ہیں، ان کے اندر جا کر جو خیبر شکن میزائل ہے وہ نکال کر پیش کیا اور سڑکوں پر مکمل طور پر اپنے ہتھیاروں کی طاقت کا مظاہرہ کیا۔ وہ وہاں پر کیوں لائے گئے؟ ان کا کیا مقصد تھا؟ ان کا مقصد تھا کہ ایران نے امریکہ کو دکھایا کہ تم تو پوسٹوں کے اندر صرف دکھا رہے ہو نا، ہم یہ تمہیں لائیو دکھا رہے ہیں، اگر چھوٹی سی بھی کوئی مسٹیک کی گئی تو فوری طور پر ایکشن لیا جائے گا۔ اور اس کی 1450 کلومیٹر رینج ہے جو سڑکوں پر انہوں نے یہ جو خیبر شکن نکالا ہے، اور اسرائیل، خلیجی ممالک، امریکی اڈوں تک آسانی کے ساتھ یہ پہنچ سکتا ہے ایران سے۔ خاصیت اس کی یہ ہے کہ یہ تیز رفتار ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ وار ہیڈ جو ہے وہ لے کر جا سکتا ہے، ڈیفنس سسٹم کو یہ چکما دے سکتا ہے، ڈیفنس سسٹم کو پتہ بھی نہیں چلے گا اور یہ وہاں پر تباہی جا کر مچا دے گا۔ موبائل لانچر پر فوری فائر کرنے کے یہ قابل ہے، جہاں چاہیں وہ لے کر موبائل لانچر پر موبائل آگے جائیں گے اور وہاں پر جا کر اس کو اٹیک کر دیں گے۔ یہ اس وقت تمام تر صورتحال بن چکی ہے ناظرین محترم۔ اسی کے ساتھ ساتھ اب اگر ہم بات کریں مذاکرات کی، ایک طرف تو یہ جنگی ماحول ہے نا، دوسری طرف مذاکرات کی اگر ہم بات کریں تو کیا کیا بیانات سامنے اس وقت آ رہے ہیں۔ مارکو روبیو جو کہ وزیر خارجہ ہیں، بھارت کے دورے پر تھے، انہوں نے کہا کہ صدر ٹرمپ کو معاہدے تک پہنچنے کے لیے کوئی جلدی نہیں، وہ کوئی بری ڈیل نہیں کریں گے، تہران کو جواب دینے میں تھوڑا زیادہ وقت درکار ہے۔ دورہ بھارت کے بعد روانگی سے قبل میڈیا سے گفتگو میں انہوں نے کہا کہ امید تھی کہ رات معاہدے سے متعلق کوئی خبر ملے گی، اگر معاہدہ نہ ہوا تو امریکہ متبادل طریقے پر غور کرے گا، یعنی اٹیک کرے گا۔ مارکو روبیو کا مزید کہنا تھا کہ ابنۂ ہرمز کھولنے اور ایران کے جوہری معاملے پر مضبوط سفارتی پیشکش موجود ہے۔ دوسری طرف جو صدر ٹرمپ ہے، اب اس نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جو ہے وہ اس پر جاری کی ہے، ایک تو اس نے دھمکی دی ہے، دوسری طرف ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا، اور اس کے بعد پھر جو عباس عراقچی ہیں ایران کے وزیر خارجہ، انہوں نے بیان جاری کیا، وہ آپ نے سننا ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا کہ ایران کے ساتھ امریکہ کا معاہدہ نہ کسی نے دیکھا ہے اور نہ ہی کسی کو معلوم ہے کہ وہ ہے کیا، اس پر ابھی مکمل طور پر مذاکرات بھی نہیں ہوئے۔ اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ٹروتھ سوشل پر پوسٹ میں امریکی صدر کا کہنا تھا کہ اگر میں ایران کے ساتھ کوئی معاہدہ کرتا ہوں تو وہ ایک اچھا اور مناسب معاہدہ ہوگا، اس طرح کا نہیں جیسا کہ اوباما نے کیا تھا، جس نے ایران کو بڑی مقدار میں رقم دی اور جوہری ہتھیار کے لیے ایک واضح اور کھلا راستہ فراہم کیا۔ امریکی صدر نے کہا کہ جو معاہدہ وہ کرنے جا رہے ہیں وہ اوباما والے معاہدے کے بالکل برعکس ہے، تاہم ساتھ ہی انہوں نے یہ بھی کہا کہ وہ معاہدہ نہ تو کسی نے دیکھا ہے اور نہ ہی کسی کو اس کے بارے میں کچھ معلوم ہے، اس معاہدے پر تنقید کرنے والوں کی بات نہ سنی جائے، میں خراب معاہدے نہیں کرتا۔ اسی کے ساتھ ساتھ جو سید عباس عراقچی ہیں، اب انہوں نے اس پر کیا کہا ہے، انہوں نے کہا کہ ابھی ہم امریکہ کے ساتھ کسی معاہدے پر دستخط کے قریب نہیں پہنچے، ایرانی وفد پاکستان بھیجنے کا ابھی کوئی فیصلہ نہیں ہوا، جوہری معاملات پر امریکہ سے کوئی بات نہیں ہوئی، موجودہ سفارتی بات چیت جنگ اور کشیدگی کو روکنے پر ہے، ایرانی وزیر خارجہ۔ مختصراً اگر آپ لوگوں کو مذاکرات کا اگر مدعا سمجھا دوں تو ابھی تک ڈیڈ لاک ہے، ابھی تک کوئی آپ کہہ لیں کہ خاطر خواہ پیش رفت نہیں ہو سکی، اگرچہ پاکستان کے فیلڈ مارشل وہاں پر رہے ہیں، پاکستان کے وزیر داخلہ وہاں پر رہے ہیں، لیکن جو ڈیڈ لاک ہے وہ کس چیز پر ہے؟ وہ ایک دو جو چیزیں ہیں، ایران کہتا ہے کہ اسٹریٹ آف ہرمز جو ہے یہ ہم کھولتے ہیں، آپ جتنی بھی پابندیاں ہمارے اوپر لگی ہیں وہ ساری ختم کریں، جنگ ہر طرف بند کریں، اثاثے جتنے ہیں ہمارے ملین بلین آف ڈالرز میں جو منجمد کیے گئے ہیں وہ سارے واپس کیے جائیں، پھر اسٹریٹ آف ہرمز کو اوپن کر دیا جائے گا، یعنی اس چیز کو صرف معاہدے کا حصہ بنایا جائے، اور جو افسودہ یورینیم ہے یعنی جوہری تنصیبات کو لے کر معاملہ ہے اس کو بعد میں دیکھیں گے۔ ٹرمپ کہتا ہے کہ جوہری معاملے تو پہلے بات کریں، آبنائے ہرمز کو پہلے اوپن کریں،
ہم جو ہے وہ اثاثے جو ہے وہ جو منجمد ہیں وہ آپ کو بعد میں دیں گے۔ اس وجہ سے کوئی پیش رفت نہیں ہو رہی، جنگ بھڑکتی ہوئی نظر آ رہی ہے، اور کھلی جنگ، ایک دوسرے کے اوپر اعتماد نہیں کیا جا رہا۔ ٹرمپ ایران کے اوپر اعتماد نہیں کر رہا اور ایران ٹرمپ کے اوپر اعتماد نہیں کر رہا۔ یہ اس وقت سارے کا سارا معاملہ بنا ہوا ہے، پاکستان کی بھی دوڑیں لگی ہوئی ہیں۔ آپ اس پر کیا کہیں گے؟ اپنی قیمتی رائے نیچے کمنٹ سیکشن کے اندر ضرور لکھیں۔ ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو میں، تب تک اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں۔ نیکسٹ ویڈیو تک اللہ نگہبان۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔